ذکر علی دوتے ذکر علی دوتے خوش تھی میں سمجھو گے ذکر علی نو نبادا میں نے کنو حضرت پہلے نالے پیر جہانیہ صاحب کا کتاب نہ دیئے شام اہل بیت بیچ انہیں مسئلہ لکھئے وانی اللہ نے بات پہلے محبت دے نہ رہے میں بڑا سالمار العلوم دے بیچ یا علی دے نہ رہے دے نحور ہے ہمارے نام مقصد ایسا میں تے علامہ احمد سید قاسمی امام موسیٰ کاظم نہ بچڑا عبدالی رو عید گاڑ تھی تک ہے اپنے پتر حامد صاحب والا بیٹے میں سیاست میں نہیں پڑا ہم امام موسیٰ کاظم کی اولاد ہے بیٹے سیاست میں نہ پڑا پیر بھی نسی پر حامد شاہ صاحب جو بیٹے کیا کر رہے ہیں کرپ چل رہے لیکن وہ کاظمی سے زیادہ علامہ کاظمی صاحب ہے خدا بخش اظہر صاحب آتا وہ ادھر میں دونوں کو پڑھا میں دے کاظمی پیر کی زیارت بس نہیں ہے ایک بچہ بیٹھا میں میری جوتی پکڑ میں زیارت کی تھی ہمارا میں آپ کے پیر کاظمی موسیٰ کاظم کے بچ رہی تھی زیارت کرے نہ بیٹھا پکھا چل رکھے تلاوت کرے نہ بیٹھا انہیں کھیل دیں گے کھیلتے ہیں خود رہ سکے اصل میں نہیں ہوں ہمیں کھیلتے آئیے کھیل کاظمی صاحب کی زیارت آئیے اے میرا شگردہ اے مولوی خدا بخشا کیا کی تھی سیان زادہ کو جھوٹے لے کے سیان دے فاتح پلو نہ ہے بیٹھے وہ آدھا میں دے پوچھا تو کیا ہو میں پوچھے بچہ تو کو وہ کہ میں یتیم سیان انہیں میں پہلے میں تلاب آئے حاج فلیم کے کو تازی آئے شیعہ نہ ہو انہیں شجر پرزنل کو مردی ہونا دو تازی آئے رو پہ فلیم پاک ٹوپی جا کے عرضی یا حسین ہر سجا ہاتھ فرید سیر پر کھلا ٹوپی ہاتھ میں جا رہی ہے مذاہب یہ جھگڑے اسا چور بیٹھوں محبت دا جھگڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا اگر مولا دے من پسند نارے کو جبرائیل گھن لائے تو میں نے مناظرہ چا کروا نارے ہم بات دے بنے میں وہ ہم محبت دے جے حق چار یار دا نارا اسا سنی مار سکتے ہیں تے جے رہے ذکر کو نبی فرمایا علی دا ذکر عبادت سواب ہے نبی دے دا ذکر کو عبادت آگے ادھر ذکر میں کوئی بخور کر رہا ہے میں ہی واسطے اپنے باہر میں چاہتا ہوں جمعے تیارا جمعے رنگ میں دا اللہ اکبر دا نارا اے میں دا ایمان ہے یا رسول اللہ دا نارا میرے مذہب دی پہچان ہے چار یار آدھا حق تر دے یا علی آدھا میرا ہاں تر دے کاغا سبور ہے انجھرے استاد شبو سے ہر میں نے کوئی پتر خون جو اپنے کاغا سا چلال ہو گئی ہے تو واقع فیاد کا تو سچے یا کون دے نمبر بکو میں فرق تھا اے چلال تھے کھڑے ہو سن کہتے ہی یا علی ہے تے حق چار یار نہیں کہتے گھڑی بھی اللہ اکبر رسول دنا نہیں بات آستا جہنم میں نہیں ملے رہا ایک دفعہ جائے ایک دفعہ مر گئے چھ دفعہ میں کئی نہیں مار رہا یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ سارے مل کے پڑھ جائے صلی اللہ علیہ دل افروز ساتھ بلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت بلا کو سلام سیدہ زہرہ
लगाएंगे रहने वाले
خدمت میں حضور کے رہنے والے دور کے خدمت میں حضور کے رہنے والے دور کے خدمت میں حضور کے دامن اپنا خالی ہے کون ہمارا والی ہے جلوے دیکھو دور کے روزے پہ حضور کے گنبد پہ